बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे जो कल शाम को रात को नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में समा टीवी पर फजलुर रहमान ने जो इंकशाफात किए हैं उस पर पूरे मुल्क में तूफान मचा हुआ है। ये बात तो हम पहले से ही कह रहे थे कि ऑपरेशन रजीम चेंज कैसे हुआ, बैरूनी मुदाखलत कैसे हुई, बैरूनी साजिश कैसे हुई। उस साजिश को हमारे अंदरूनी अनासर ने, असेंबली में बैठे हुए लोगों ने किस तरह से परवान चढ़ाया, किस तरह से पाया, तकमील तक पहुंचाया, इस पर बात करेंगे। इससे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी जरूर कर लीजिए, बेल आइकॉन भी दबाइए, वीडियोस में तज्जियों से मुत्तफिक हैं तो लाइक एंड शेयर भी कीजिए और कमेंट्स से भी नवाजिए ताकि मैं अपने वीलॉग के कंटेंट्स को बेहतर कर सकूं। तो चलते हैं आज के मौजू की तरफ। नाजरीन, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके तमाम पीटीआई के फॉलोअर्स को मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि अब आप यहूदी एजेंट नहीं रहे, अब आप एक यहूदी एजेंट के पैरोकार या आलाकार नहीं रहे, अब आप मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बन गए हैं। क्योंकि ये इल्ज़ाम लगाने वाली सबसे बड़ी आवाज़ मौलवी फजलुर रहमान अब ये एतराफ़ कर चुका है कि किस तरह से पीटीआई को, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से हटाया गया, किस तरह से उनके खिलाफ बैरूनी साजिश की गई, किस तरह से उस साजिश के मोहरे बने हमारे सो कॉल्ड लीडरान कराम, क्या वो नून लीग, क्या वो पीपल्स पार्टी, क्या उनकी अपनी जमात, क्या MQM, क्या बाप, क्या माँ पार्टी, कोई भी पार्टी आप ले लें, किस तरह से ये सारा काम पाया तकमील तक पहुंचा। उन्होंने फैज हमीद और कमर जावेद बाजवा, में उनके नाम के साथ जर्नल नहीं लगा रहा क्योंकि वो अब जर्नल नहीं रहे, रिटायर हो चुके हैं, किस तरह से उन्होंने इस साजिश को मुकम्मल करने में अपना किरदार डाला, अपना किरदार अदा किया। तो सामने आए वो तमाम कॉलम निगार, तज्जिया निगार, बैठकर बड़ी बड़ी करोड़ों में तनख्वाहें लेने वाले रातबखोर सहाफी सामने आए जो ये कहते थे कि ये एक ऑर्गेनिक मोशन था, यानी कुदरती अमल था। असेंबली के अंदर से आवाज उठी, लोगों को की रिप्रेजेंटेशन जो अपोजिशन के पास थी उसका गलबा हुआ। इमरान खान गैर मकबूल था, इमरान खान को हटाना हक बनता था और एक मुकम्मल नामियाती यानी ऑर्गेनिक मूवमेंट के जरिए से बगैर किसी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस के ये काम किया गया और इमरान खान को इक़्तिदार से हटाया गया। आए सामने वो नामनिगार, आए सामने वो सहाफी जो टीवी टॉक शोज पर बैठकर बड़ी बड़ी बातें करते हैं और मुसद्दका जराए से और बावसूख जराए से और अपने जराए इस्तेमाल करते हुए इस तहरीक को एक मुकम्मल अंदरूनी मामला करार दे रहे थे, जो साइफर से मुनकिर थे, जो साइफर में दी गई धमकी के मुनकिर थे, जो अमरीकी मुदाखलत के मुनकिर थे, जो फौज की पाकिस्तान की मुदाखलत के मुनकिर थे। अब वो आए और आकर वजाहत दें कि मौलाना फजलुर रहमान को किसने चाबी भरी कि उन्हें बोलना पड़ा। चाबी किसी ने नहीं भरी, मौलाना साहब अपने गुस्से में ये तमाम बातें कर रहे हैं। क्योंकि जब 8 फरवरी के इलेक्शन में नाजरीन इक्तदार की बंदर बांट की गई तो उस बंदर बांट में फजलुर रहमान को उसका वादा किया हुआ हिस्सा नहीं दिया गया। फजलुर रहमान ने ये जो खुदकुश धमाका किया है पीडीएम पे, जो फ्रेंडली फायर किया है जिसमें हराम मौत मार दिया है पीडीएम का बयानिया कि हमने खुद से ये इकट्ठा करके, और पीटीआई के लोग अपने जमीर की आवाज पर अपनी पार्टी को छोड़कर और एमक्यूएम अपने जमीर की आवाज पर अपनी पार्टी को छोड़कर हमारे साथ मिली और हमने ये तहरीक अदम एतमाद लाए और हमने उसमें कामयाबी हासिल की। वो सारा कच्चा छट्टा अब खुल के सामने मौलाना साहब इसलिए ला रहे हैं क्योंकि उन्हें इक्तदार की बंदर बांट में उनकी तवक्को से के मुताबिक हिस्सा नहीं दिया गया। सदर पाकिस्तान बनने के जो वादे थे वो तो दूर दूर तक कहीं पूरे होने का कोई बज़ाहिर इम्कान महसूस नहीं हो रहा। लिहाजा हर तरफ से मायूस होकर अब उन्होंने अपनी जुबान खोली है और अपने गुस्से का इजहार कर दिया है। ये कोई उनका जमीर जिंदा नहीं हो गया, कोई जमीर नहीं जाग गया, कोई कॉशियस अटैक नहीं हो गया उनका, कोई उनके जमीर ने उन्हें मलामत करनी शुरू नहीं की। ये तमाम सियासत की चक्करबाजियां हैं, ये तमाम सियासत की बदमाशियां हैं और ये तमाम हसूले इक़्तिदार की भूख और ख्वाहिश का नतीजा है जो फजलुर रहमान अब इस वक्त बढ़ चढ़कर बोल रहा है उस इत्तेहाद के खिलाफ जिसका वो खुद सरबराह था। तो
اب میں دعوت دوں گا ان صحافیوں کو کہ آئیں اور آ کر اپنے پچھلے سابقہ بیانوں کا دفاع کریں۔ کوئی نہیں کر سکے گا ناظرین۔ پاکستان میں اس وقت ہوا چل پڑی ہے تبدیلی کی، اور اب یہ وہ تبدیلی ہے جس میں عوام اگر اکٹھی رہی، یکجا رہی، تو اس تبدیلی کو آنے سے کوئی روک نہیں سکے گا۔ 75 سال سے جو بیڑیاں، جو زنجیریں آپ نے پہنی ہوئی تھیں، اب ان کے اتارنے اور توڑ کے نکال پھینکنے کا وقت آ گیا ہے۔ جیسے بھی کیا فضل الرحمان نے، جس مقصد کے تحت کیا، جس نیت کے تحت کیا، اللہ تعالیٰ نیت کا حال جانتا ہے، ہم نہیں جانتے۔ فتویٰ صرف ظاہر پر ہی لگتا ہے ناظرین، اور بظاہر یہی محسوس ہوتا ہے۔ فضل الرحمان کی پچھلی تاریخ دیکھتے ہوئے یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے غصے کے عالم میں یہ باتیں کی ہیں، لیکن انہوں نے بہت بڑے بڑے پول کھول دیے ہیں، بہت بڑے بڑے نام لے دیے ہیں۔ تو فضل الرحمان صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ جس مقصد کے تحت بھی آپ نے کیا، آپ نے پی ڈی ایم کی تحریک عدم اعتماد والی پوری کارروائی کو از سر نو ایک بتا کے ہمیں کہ کیا ہوا، چوک میں ان کو ننگا کر دیا، کپڑے اتار دیے ان کے، اور تمام کارروائی آپ نے کھول کے سامنے رکھ دی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ یہ ایک بات البتہ ناظرین نوٹ کر لیجئے کہ فضل الرحمان نے اپنے 16 ماہ کی حکومت، جس میں پی ڈی ایم کے وہ سربراہ تھے، اگرچہ وہ اسمبلی میں نہیں تھے، لیکن اس 12-13 جو جماعتی اتحاد تھا اس کے سربراہ تھے اسمبلی سے باہر، اس کی کارکردگی پر انہوں نے ایک لفظ نہیں بولا۔ موجودہ مقتدرہ حلقے جس طرح سے اسے چلانے میں، اس حکومت کو بیک کرنے میں، اور جس طرح سے پی ٹی آئی کو کرش کرنے میں ملوث ہیں، ابھی تک ہیں، اس پر مولانا صاحب نے ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ اس کی بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ ابھی وہ طاقت میں جو لوگ ہیں ان سے ماتھا نہیں لگانا چاہتے۔ ناراض وہ ضرور ہیں، ٹکر وہ ضرور لینا چاہتے ہیں، لیکن دانش مندی کا تقاضا یہی ہے جو فضل الرحمان نے کیا کہ انہوں نے موجودہ فوجی قیادت میں سے کسی کا نام نہیں لیا، اور اس بارے میں وہ خود بہتر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیوں نہیں کیا۔ بہرحال ان کے اپنے مقاصد ہوں گے، اپنی مجبوریاں ہوں گی، لیکن ایک بات پایا تکمیل تک پہنچ گئی۔ یقین کے ساتھ اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ آرگینک موومنٹ نہیں تھا، بیرونی عناصر، امریکہ کی سازش اور مقتدرہ حلقوں کی سپورٹ، ان کا سر جھکا کر اس سائفر کے حکم پر عمل کرنا، اور پاکستان کی اسمبلی جو پچھلی تھی عمران خان صاحب کی حکومت میں، اس میں موجود اراکین کو ڈرا دھمکا کر یا خرید کر دھونس دھڑلنے سے یا لالچ سے یا مالی مفاد یا کوئی اور مفاد دے کر اس اسمبلی کو توڑا گیا جو اچھی بھلی چل رہی تھی۔ اقتصادی شرح ترقی 6.1% تھی، 6.1%، کرونا سے نکل چکے تھے، حالات بہتری کی طرف جا رہے تھے، سب کچھ اچھا بے شک نہیں تھا، لیکن 16 ماہ کی حکومت میں جو پھر ہم نے حالات دیکھے، تو آپ کو عمران خان صاحب کا وہ 3.5 پونے 4 سال کا دور جنت بے نظیر کا ایک ٹکڑا محسوس ہوتا ہوگا۔ مجھے یقین ہے کہ میرے سننے والے اس بات سے ضرور متفق ہوں گے۔ لہٰذا اب مولانا صاحب کو ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، انہیں مبارکباد بھی دیتا ہوں کہ فضل الرحمان صاحب، آپ نے بڑی ہمت دکھائی، اب تھوڑی ہمت ذرا اور دکھائیے، اور 16 ماہ کی حکومت میں جو کارنامے کیے گئے اور جو گل کھلائے گئے، ذرا ان کے بارے میں بھی کھل کے بات کیجیے۔ اگر آپ مومن بننے چلے ہیں تو پھر مکمل مومن بنیے، یہ میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو مت کیجیے۔ جو لوگ اس وقت طاقت میں نہیں ہیں، عہدوں پر نہیں ہیں، آپ نے بڑی آسانی سے ان پہ ذمہ داری ڈال دی، لیکن اگلی ذمہ داری اب آپ کی یہ ہے کہ جس طرح سے اس پی ڈی ایم کی حکومت کو چلایا گیا، اور جس طرح سے ان کے کہنے پر یا ان کی فیور میں ایک مخصوص پارٹی کے خلاف تمام ظلم و تشدد اور بربریت روا رکھی گئی، جس طرح سے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی گئیں، جس طرح سے الیکشنز کو بار بار ڈیلے کیا گیا، جس طرح سے عدالتوں کے واضح ترین احکامات کے باوجود الیکشن وقت پر نہیں کروائے گئے، جس طرح سے یہ غیر قانونی حکومتیں، نگران حکومتیں جو اپنی مقررہ آئین میں جو ان کی مقررہ مدت ہے اس سے کہیں زیادہ ابھی تک حکومت کر رہی ہیں، کس طرح سے ان کو آئینی تحفظ فراہم کیا گیا، کس طرح سے عدالتوں کے ججوں سے اپنے من مانے اور مرضی اور پسند کے فیصلے لیے گئے، تو فضل الرحمان صاحب کو دعوت ہے کہ ذرا اس پر بھی زبان کھولیں، تو پھر ہم مانیں گے کہ اب آپ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو گئے ہیں قرآن کی آیت کے مطابق۔ ظاہر ہے کہ وہ مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، بظاہر ایک دینی شخصیت ہے، ان کے ایمان پر ڈاؤٹ کرنا مقصود نہیں ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ محاورتاً اب اگر آپ نے سچ بولنے کا قصد کر لیا ہے تو مولانا صاحب مکمل سچ بولیے، آدھا سچ مت بولیے، اور جو آدھا سچ ہے اسے مت چھپائیے۔
آج کے لیے صرف اتنا ہی فی الحال اس ویلاگ میں. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر بات کروں گا. اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے, اور میری ویڈیوز میں تجزیوں سے متفق ہوتے ہیں تو لائک اینڈ شیئر بھی کیجئے, بیل آئیکن دبائیے لیٹسٹ نوٹیفیکیشنز کے لیے, اور اپنے کمنٹ سے مجھے نوازیے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں, آپ میرے لیے دعا کیجئے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.